Pachuco! Amaré Pachuco! Amaré Pachuco! We want justice! We want justice! We want justice! Amaré Pachuco! Amaré Pachuco! हमारे बच्चों को वापस लाओ वापस लाओ वापस लाओ वापस लाओ करा तिमन अशी यसा की गवर्नमेंटस अपील करन सोन बच्चन हु चार करन असेन बच्चन वापस तिमन नछि गुसा मेलन नछु को चीज मेलन तिम छ तैत बोल ते अशी येत परेशान तिम क्या छ तैत करन टाइम को क्या छ करन तैत तिम छ तैत एमबीबीएस करन हम का छ तै बच्चे किर्गिस्तान कोटा टाइम को तिमन अस गो لاگوس دوہ ریت گئی تم بان دوہ ریت بان دوہ ریت بان لاک ڈاؤن پہ تھو گئی بان تو تے من بان تے تو کر میں اس تم جوتا کر مطلب آج تم یہ سری تار نے آئی مطلب گارے سری نگر یور تم کیا جائیں تے ہن چھکا مطلب من کوئی نہیں ٹکٹ نہ چھ تم ٹکٹ بک گسا نہ چھ ہو نا کوئی مزارج یمن نہ چھ یہ تم میل واتن پانن کی چھ تم کوشش وہ کیا چھو تو یہ ماشے اس سے سین بچ گسن واپس تمن گسن واپس ان نیو تو کچھ بچے وہاں سے واپس اگے تو اب جو ریمیننگ بچے رہ گئے وہ یہاں سے اپ کو لے جائیں مگر چونکہ وہ اپروچ ہی نہیں ہو پا رہا ہے ان کو بولا آئے ہیں اس لیے کہ ہمارے بچے جو ہے وہ کرگستان میں اس وقت پھنسے ہوئے ہیں وہ وہاں پہ ایم بی بی ایس کر رہے ہیں تو ان کو وہاں پہ جو بھی بچے ساتھ تھے وہ سب وہاں سے ایویکویٹ ہو چکے ہیں لیکن ہمارے بچے وہاں کچھ رہ گئے ہیں ان کے لیے فلائٹ کا انتظام کیا جائے ہم گزارش کرتے ہیں انتظامیہ سے کہ ان کو بھی لایا جائے تاکہ ہماری جو پریشانی ہے وہ دور ہو کیونکہ وہاں پہ جو ان کو ہاسٹل میں میس وغیرہ تھا وہ بند کیا گیا ہے وہاں پہ ان کو بہت پریشانی ہے وہاں پہ تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ جتنی جلدی ہو سکے گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں لیفٹنٹ گورنر صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ انتظام کرے بچوں کو یہاں لانے کے لیے کچھ فلائٹ کا انتظام کرے تاکہ ہماری پریشانی دور ہو اور ہمارے بچوں کی بھی پریشانی دور ہو آپ نے ایمبیسی کے حوالے سے ابھی کچھ بولا تھا جی جی ایمبیسی کے حوالے سے یہ بول رہے ہیں کہ وہاں پہ جو بھی بچے ہیں ان کو آ رہا ہے میل ایمبیسی کی طرف سے کہ کنفرمیشن ایک طرف سے کہ آپ کی فلائٹ فلانی ڈیٹ پہ ہے لیکن ہمارے بچے ویٹ کر رہے ہیں لیکن ان کو کوئی بھی میل ابھی تک نہیں آیا اس حوالے سے تو اس لیے وہ وہیں پہ پڑے ہوئے ہیں وہ نہیں آ سکتے ایڈمنسٹریشن میں آپ نے کسی سے بات کی اس حوالے سے جی ہم آئے تھے ڈی سی صاحب جس آفس میں گئے تھے وہاں پہ ہم نے ایک بار بتایا تھا ان کو کہ ہمارے بچوں کو انہوں نے ہمیں یقین دلایا تھا کہ بھائی ہوگا ایسا کچھ کریں گے ہم لیکن ابھی تک تو ہم ویٹ کر رہے ہیں ہمارے بچے وہاں پریشان ہیں ہم یہاں پریشان ہیں ہمیں رات کو نیند نہیں آتی ہے وہاں پہ بچے پریشان اس لیے ہم یہاں پہ آئے تاکہ جلدی سے جلدی کچھ آئے اب آپ کیا اپیل کیا رہے گی آپ کی چاہتے کیا ہیں ہم ایل جی صاحب سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ وہ ہماری بات جو ہو ٹیک اپ کرے انڈیا گورنمنٹ سے ایمبیسی کے ذریعے تاکہ ہمارے بچے ایویکویٹ ہو جائے وہاں سے